بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ویلکم کرتا ہوں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل ہوم ایڈوائزر ڈاٹ پی کے پر۔ میں ہوں آپ کا میزبان سجاد راجپوت، اور آج آپ کے لیے چار مرلہ سنگل سٹوری یونٹ کا ریویو لے کے آیا ہوں۔ اس گھر کے سامنے 25 فٹ وائڈ سٹریٹ ہے، انتہائی خوبصورت لوکیشن پہ پانی بجلی کے ساتھ ہے۔ فرنٹ ایلیویشن گھر کی بات کریں تو فرنٹ ایلیویشن راک وال کے ساتھ کور کیا گیا ہے۔ اب اس گھر میں داخل ہوتے ہی اس کا خوبصورت کار پورچ، جس میں ماربل انتہائی خوبصورتی اور نفاست کے ساتھ لگایا گیا ہے۔ فال سیلنگ دیکھیں، فال سیلنگ کا بھی خوبصورت ڈیزائن ہے۔ کلر کمبینیشن کی بات کی جائے تو انتہائی خوبصورت ہے۔ یہاں پہ موٹر رکھنے کی جگہ ہے، اور ابھی ہم ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے ہیں تو ڈرائنگ روم میں بھی داخل ہوتے ہی خوبصورت ماربل ڈیزائن آپ کو نظر آئے گا۔ فال سیلنگ کا ایک خوبصورت ڈیزائن آپ کو نظر آئے گا۔ تو یہ ہے اس گھر کا ڈرائنگ روم، اور اس کے ساتھ ہی اٹیچ واش روم ہے۔ اس میں ٹائل کمبینیشن انتہائی خوبصورتی کے ساتھ کیا گیا ہے۔ یہاں سے ہم سیدھا ٹی وی لاؤنج میں داخل ہوتے ہیں۔ ٹی وی لاؤنج میں داخل ہوتے ہی آپ کو رائٹ ہینڈ پہ اوپن کاؤنٹر کچن ملے گا، اور ساتھ میں مین ڈور کا ویو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اوپن کاؤنٹر کچن ونڈو وینٹیلیشن کے ساتھ ہے، اور اس سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے میڈیا وال ہے، ایل ای ڈی پوائنٹ اور میڈیا وال۔ اور اس گھر کے بیڈ روم میں داخل ہوتے ہیں تو اس میں بھی فال سیلنگ اور ماربل کمبینیشن بڑا خوبصورتی سے لگایا گیا ہے۔ رائٹ ہینڈ پہ ایک لکڑی کی کبٹ بنی ہوئی ہے، یہ آپ دیکھ لیں۔ اور یہاں سے ابھی ہم لانڈری ایریا میں داخل ہوتے ہیں۔ یہ اوپن وینٹیلیشن کے لیے مگ ہے اور لانڈری ایریا ہے، اور ساتھ میں اٹیچ واش روم ہے۔ اس میں بھی ٹائلز انتہائی خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ لگائی گئی ہیں، آپ یہ دیکھ لیں۔ ابھی ہم دوسرے ماسٹر بیڈ روم میں جاتے ہیں۔ تو دوسرے ماسٹر بیڈ روم میں جو ہی آپ انٹر ہوں گے تو سامنے آپ کو ماربل اور فال سیلنگ اور اس کے علاوہ وینٹیلیشن ونڈو نظر آئے گی۔ اس کے ساتھ ہی اٹیچ واش روم، یہ بھی انتہائی خوبصورت امریکن سٹائل کموڈ لگا ہوا ہے، اور ٹائل انتہائی خوبصورت لگی ہوئی ہے۔ فال سیلنگ دیکھیں، اور سیلنگ فین لگے ہوئے ہیں، اعلیٰ معیار کے سیلنگ فین ہیں۔ اور یہ اس گھر کا ویو ہے۔ اس گھر کی اگر آسکنگ پرائز کی بات کی جائے تو 74 لاکھ ہے، 74 لاکھ ہے۔ اور یہ آپ اپسٹیئر دیکھیں، اس میں ماربل دیکھیں۔ اب یہاں سے آپ کو مکان کا مین ڈور کا ویو کرواتا ہوں، یہ آپ دیکھیں۔ پھر دوبارہ سے آپ کو مین ڈور کا ویو دکھاتا ہوں، یہ آپ دیکھیں۔ اور یہاں سے انٹر ہوتے ہی کتنا خوبصورت گھر نظر آ رہا ہے۔ تو مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن دبا دیں۔ بہت بہت شکریہ۔